السلام علیکم دوستو، کیسے ہوں؟ امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے. دوستو چھوٹی سی گزارش ہمیشہ آپ لوگوں سے کرتا ہوں، جو بھی ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر لیں اور کامنٹ سیکشن میں اپنے رائے کا اظہار ضرور کرنا. چھوٹے سے بچے کے ڈانس دکھانا چاہتا ہوں، چلو دیکھتے ہیں ویڈیو.